मोहब्बतों के नशे में मखमूर, हालते होश में कदम लड़खड़ाए कैसे। उठाओ झुकी निगाह तो कोई बात चले, मिलाओ जो नजर तो कोई बात चले, बस मैं मोहब्बत सजाऊं तो जहाने दिल को जगाऊं तो कोई बात चले। इनकी सुनो अपनी सुनाऊं तो कोई बात चले, जलाऊं वफा की शम्मा तो कोई बात चले, लिए सारे रंग बहार के और हर एक रंग निखार के सजा दिए हैं दीवारों पे। हाँ मैंने वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। बातचीत हो रही है जदीद टेक्नोलॉजी की एंड ऑफ कोर्स हर इंसान के लिए जो टेक्नोलॉजी है उसकी कोई ना कोई जगह तो होती है। चाहे आप अपनी पर्सनल लाइफ में सुबह उठते ही आपने अगर अपना फेसबुक चेक करना है या फिर आपने मॉर्निंग शो आके होस्ट करना है, बीइंग अ होस्ट, आते ही तस्वीर ली, जो ब्रांड पहना है उसका नाम भी अपलोड किया, साथ में आपने थोड़ी आपने एडवर्टाइजिंग भी कर दी। कभी कभी आपको वैसे ही राब्ता कर देता है कोई कि जी अगर आप हमारी ये ब्रांडिंग कर दें तो आप बता दें आपके चार्जेस क्या होंगे, तो सिर्फ अब आपको कमर्शियल शूट करने की जरूरत नहीं पड़ती, पैसे बनाने के और एवेन्यूज मिल जाते हैं। तो हर बंदे के लिए टेक्नोलॉजी कोई ना कोई वैल्यू तो है, लेकिन अल्टीमेटली ये प्लस है कि नेगेटिव है, इसकी तरफ हम अपने इस जो सेगमेंट है गपशप उजुगन इसके एंड में आएंगे। आइए अपने पैनल ऑफ गेस्ट से मिलते हैं जिन्होंने स्पेशली टाइम निकाला है मॉर्निंग उजुगन के व्यूअर्स के लिए। अहमद फवाद हमारे साथ हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप उजुगन? बिल्कुल ठीक ठाक। हमने सोचा कि आज हम एक वाइड पैलेट रखते हैं ताकि हर इंसान को हम डिफरेंट लोगों के पर्सपेक्टिव से एक ही चीज को टच अपॉन करें, बट ऑल पीपल जिनसे हम बच्चों की भी बात कर सकते हैं, यूथ की भी बात कर सकते हैं, बुजुर्गों की भी बात कर सकते हैं। तो आपके साथ बैठे हैं फरहान मसूद, आप फिजिकल ट्रेनर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? मैं ठीक जी। तो फरहान साहब आपकी तरफ भी आएंगे, बट वीव गॉट अ यंग लेडी सिटिंग नेक्स्ट टू यू, उनसे भी बात करनी जरूरी है। सबा जावेद हमारे साथ हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। ओके, सो सवाल देखने की वैसे जरूरत नहीं है क्योंकि हमने बड़ा एक सिंपल सा सवाल बनता है कि आपकी लाइफ में बीइंग अ मोटिवेशनल स्पीकर एंड बीइंग ऑब्वियसली एक फैमिली भी होगी और एक आपका पूरा लाइफस्टाइल होगा, तो आपकी लाइफ में टेक्नोलॉजी या जदीद टेक्नोलॉजी कहाँ स्टैंड करती है? बहुत ऊपर, आई मस्ट से, इसलिए कि ये रेवोल्यूशन है, ये वाला जो अभी टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन आया है खासतौर पे गैजेट्स के जरिए। आप देखें ऑलमोस्ट 15-16 साल पहले जब कंप्यूटर आम होना शुरू हुआ था तो उस वक्त भी बहुत सारी रूटीन की चीज़ें कम हो गई थी क्योंकि कंप्यूटर ने बड़े बड़े खातों को एक एक्सेल की फाइल में समो दिया था, तो वो चीज़ें यहाँ पे आ गई। बिल्कुल ऐसे ही अगर जब हम ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं या कॉर्पोरेट की बात करते हैं तो हमारे पास बड़े तमाम स्कॉलर्स की, बड़े लोगों की वीडियोस मौजूद होती हैं, हम विद वन क्लिक उसको चेक कर सकते हैं। ड्यूरिंग ट्रेनिंग्स हम अपने पार्टिसिपेंट्स को कहते हैं कि यार आप अभी क्लिक करें, अपना पैकेज ऑन करें और ज़रा इसको लगा के देखें कि इस शख्स की वीडियो आप तलाश करें इस टॉपिक पे, या आपको जो भी इंफॉर्मेशन हम करना चाह रहे हैं तो वो वहाँ पे फौरी तौर पे उनको मिल जाती है। इसके अलावा अबव ऑल आई मस्ट से, मैं रिसेंटली एक कोर्स कर रहा था ई लर्निंग के ऊपर। सो कहाँ हम क्लासरूम लर्निंग से ई लर्निंग पे आप जनरल बातें कर रहे हैं। मुझे पता है कि आपका काम ही कुछ ऐसा है कि आपने जनरल एक लाइफ के थ्रू, बट वी वांट टू बी मोटिवेटेड बाय यू, तो आप पर्सनली दैट इज व्हाट आई वांटेड टू से, मतलब ई लर्निंग के थ्रू आपने भी सीखा। जी हाँ, और वो अब आ गई है एम लर्निंग की तरफ। जो मैं पॉइंट कहना चाह रहा था, इट इज मोबाइल लर्निंग। मुझे आप कहने लगे मासूम लर्निंग। सो टेक्नोलॉजी के जरिए खासतौर पे लर्निंग एंड डेवलपमेंट बहुत इंप्रूव हो गई है। फिर अब जिस तरफ इंडस्ट्री जा रही है, आईओटी एंड डिजिटलाइजेशन विल बी इन इंटरनेट ऑफ थिंग्स। मैं बताता हूँ आपको, इट्स वेरी सिंपल एंड इजी टू अंडरस्टैंड, और ये जिंदगी आसान इस तरह से करेगी। आईओटी कि आप यहाँ से निकलते हैं ना जुगन, घर जाने से पहले आपके सेंसर्स लगे हुए हैं तमाम जगहों पे। हाँ, तो गाड़ी में आप अपने एसी ऑन कर, खैर आजकल तो हीटर ही ऑन होता है सर्दी के हिसाब से, बट वो आपने घर जा रहे हैं तो रास्ते में हीटर ऑन कर दिया, सामने की सीढ़ियों की आपने लाइट ऑन कर दी। और मैं रिसर्च पढ़ रहा था, इवन यहाँ तक लिखा हुआ था उसमें, वीडियो देख रहा था, मैं कहा जी आप संडे को अगर 11 बजे उठते हैं
آپ تھوڑا سا دن گزار کے برنچ کرنے کے لیے اٹھتے ہیں, فریج کھولتے ہیں تو یہ بھی کیپیسٹی موجود ہے کہ آپ کو بتا دے گا کہ اس میں دودھ ہے, چاول ہے اور اس کی کھیر بن سکتی ہے. اس کے اندر آپ نے بریڈ رکھی ہوئی ہے, سالن یہ پڑا ہوا ہے, تو آپ یہ کھانا بنا سکتے ہیں. سو ایڈوانسمنٹ اس حد تک آ رہی ہے کہ ود ان 2 years ہم لوگ اس میں کھیل رہے ہوں گے سارے. اب مشین فیصلہ کرے گی کہ میں کھیر کھاؤں گی کہ میں سو دس از دا ایزینس اٹ از گوئنگ ٹو گیو اس. مجھے تو لمیٹیشن فیل ہو رہی ہے, لیکن خیر میں بھی آئی ایم اسٹک ان اے سرٹن پلیس ان مائی مائنڈ. آئی مس دیٹ زمانہ جب آپ نیچے جاتے تھے اور یو نو امی یا نانو یا کوئی بڑا گھر کا کچھ بنا رہا ہوتا تھا اور آپ گپے لگاتے تھے اور لاڈ کرتے تھے. اب تو اوپر کمرے سے کوئی نکلتا ہی نہیں ہے, آوازیں لگاتے رہ جاتے ہو, ڈولتے ڈالتے کسی چیز کسی گیجٹ پہ کھیلتا ہوا ایک بچہ نکلتا ہے, میاں اپنی چیز پر لگا ہوا ہے. یو نو ٹوگیدرنس والی فیلنگ نہیں رہی. بٹ اگین ویل کم ٹو ایک روم تک میں دودھ ہو گئے ہیں کہ اس میں رہ رہے, کمرے سے باہر ہی نہیں نکلتے ہیں. کوئی کام کہہ دے کوئی کام نہیں کرتا ہے, کوئی کہہ دے ویٹ صبر کر لیں ابھی کر لیں گے, بس اسی طرح ہے نا. سستی اور کاہلی کا ایک ایلیمنٹ آ گیا. بس آپ کی لائف میں بینگ فزیکل ٹرینر اینڈ کچھ لوگوں کو آئی ایم شیور آپ پرسنلی بھی ٹرین کرتے ہوں, بینگ پرسن اینڈ فزیکل ٹرینر, جی بالکل, لائف کوچ ان اے سینس, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کے لیے اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس کے لیے کافی پازیٹیو یوز ہے اس کا. اچھا نیو اپنے ایکسرسائز آتی ہیں ہمیں, کوئی بھی باہر سے انڈیکٹ ہوتے ہیں آتے ہیں وہ, یعنی کہ ہم یہاں پہ کافی چیزیں نیو آ جاتی ہیں یوٹیوب پہ. کوئی بھی چیز جو ہے نا ICC کوئی بھی یعنی کہ کرتے ہیں وہ ہم ہائر کر لیتے ہیں اسی ٹائم, ہمارا سیٹ ہو جاتا ہے, اس کو پھر ہم چیک کرتے ہیں نیو گیم ہے, پھر یہاں پہ ہم ٹرائی کرتے ہیں اس کے اوپر, پھر کافی یعنی کہ بیٹر ہو جاتا ہے اسے. اور پہلے تو ہر ٹریننگ کے لیے آپ کو باہر جانا پڑتا تھا. باہر جانا پڑتا ہے, اب بہت آسان ہو گیا نا. اب اسی ٹائم بیٹھے ہمارے اینڈرائڈ موبائل میں ہمیں چیز چیک کر لیتے, یہ نکل ہے, یہ چیک کر کے یہ ٹریننگ ہے, اس کا یہ سیشن بنے گا, اسے ہم یہ کروائیں گے. ٹوٹلی اب بہت ایزی ہو گیا. لیکن فین لوگ اپنے گٹے گوڈے نہیں ہلا لیتے غلط چیزیں کر کے. اب یوگا بھی ہر بندہ جو ہے وہ اپنے گھر میں کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کو جب تک پرسنل ٹرینر کی جب تک وہ اس کے لے گا نہیں, اسے پوچھے گا نہیں, جب تک وہ صحیح نہیں کر سکے گا. اس کے لیے اسپیشلی جو ہے نا آپ کو پرسنل ٹرینر سے کسی سے بھی پوچھنا پڑتا ہے. ادروائز اگر خود سے آپ کریں گے نا, اس میں آپ کے مسلز کو کسی بھی چیز کو پرابلم ہو جائے گی, آپ کے نیز کو, لیگامنٹس کو, مختلف چیزیں آپ کی باڈی پارٹ کا نا, کوئی آپ کو انجری ہونے کا. بھائی جین فونڈا کا کتنا ایک کلاسک ایگزامپل ہے. مینی ایئرز اگو ممز جنریشن کا انسان, بٹ آئی اسٹل ریمبر کہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈیمیج کر لیا تھا. شی اینڈڈ اپ بینگ ہاسپٹلائزڈ فار اے لانگ ٹائم اینڈ آن بیڈ ریسٹ, کیونکہ انہوں نے ایکسرسائز غلط کر لی تھی. اور آپ کو پتا ہے آپ پیرالائز بھی ہو سکتے ہیں. سو ضرور استعمال کریں جدید ٹیکنالوجی, مگر کچھ بیس کچھ ایک ٹرینر کا اور آپ کا خود جا کے ایک چیز کو ایویں شروع کر دینے میں بڑا فرق ہوتا ہے. آج کل تو لوگ اسمارٹ فون سے کہتے ہیں جی ویٹ لوز ہے, ایسے ہی ہم موبائل پہ فیس بک پہ دیکھا یہ جی یہ چیز لکھی ہوئی ہے, یہ کھا لیں یا یہ یعنی کہ ایکسرسائز کر لیں, اس میں سے ان کا کچھ بھی نہیں رہتا ہے. ڈائبٹیز آپ کو ہوئی ہوئی ہے, ڈائٹ آپ لے رہے ہیں اس بندے کی جو بالکل, جب تک آپ نیوٹریشن سے نہیں پوچھے لیں گے تو اب فیس بک پہ ایسی چیزیں سوشل میڈیا پہ ہے کہ یہ چیز کریں گے آپ کا ویٹ اتنے دن میں لوز. 7 days میں کہاں پہ ویٹ لوز ہوتا ہے؟ 7 days میں مجھے نہیں سمجھ نہیں آتی. 7 days میں تو باڈی آپ کی وارم اپ ہوتی ہے, آپ کے کریمپس نہیں ختم ہوتے 7 days میں. کافی یعنی کہ اس میں ہے ضرورت ہے. ویسے میری سائڈ پہ مجھے لگ رہا ہے کہ فرحان صاحب ہیں, بٹ صبا جی کا کیا اوپینین ہے یہ اب ہم ان سے جانتے ہیں. آپ کے لیے بینگ اے سائیکالوجسٹ کیا پلسز رہے ہیں, کیا نیگیٹیوز رہے ہیں ٹیکنالوجی کے؟ پلس پوائنٹ تو بیسکلی یہ رہا ہے کہ آپ کے لیے کنوینئنٹ کا یہ سورس ہے. آپ جب چاہیں کسی بھی چیز پہ سرچ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں. ایون کہ میرے پاس ینگسٹرز آتے ہیں, میرے پاس کیسز آتے ہیں, تو جب ہم ان کو انیشلی بتاتے ہیں کہ آپ کو یہ کرنا ہے, ہم وی ایجوکیٹ دیم اور ان کو بتاتے ہیں کہ کن کی اسٹریٹجیز کو آگے ان کو یوز کرنا ہے. فردر دین پھر ہم ان کو بتاتے ہیں کہ آپ ان ٹاپکس پہ آپ خود بھی ریسرچ کر سکتے ہیں, آپ آرٹیکلس خود دیکھیں, آپ خود دیکھیں ان چیزوں کو کہ کس طرح سے آپ کے لیے. صبا میں آئی ایم سوری آئی ہیو ٹو سے ون تھنگ, آپ کو یہ نہیں فیل ہوتا, ابھی تو آپ آرٹیکلس کو ان کو دیکھنے کو کہہ رہے ہیں, آپ یہ نہیں فیل کرتی کہ آپ کسی کے ساتھ سیشن کر رہی ہیں اور اگلا بار بار اپنے فون کو چیک کر رہے ہیں, کھج نہیں چڑھتی؟ نہیں, یہ ہم ڈیورنگ سیشن نہیں, یہ ہوتا ہے ان کا ہوم ورک اسائنمنٹ. نہیں میں کہہ رہی ہوں, میں نے تو ایسے کیسز بھی سنے, کیونکہ کچھ ایک دو سہیلیاں میری بھی سائیکالوجی کی طرف ان کا رجحان ہے, اینڈ ون آف دیم از پریکٹسنگ سائیکالوجسٹ. وہ کہتی ہے آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, پیسے خرچ کر کے ہمارے پاس آتے ہیں,
سامنے بیٹھتے ہیں آپ ایک دفعہ ریکویسٹ کرتے ہو کین یو پلیز پٹ یور فون، نہیں وہ میرے بچے کا فون ہے، اچھا چیک کر لیا انہوں نے، اوکے، پھر تھوڑی دیر بعد پھر فون کو دیں میم پلیز آپ اگر تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنے فون کو سائڈ پہ کر دیں، نہیں وہ میرے کک کا فون ہے نا، میں نے اس کو بتانا ہے کہ اس نے بنانا کیا. مطلب بات یہ ہے کہ پیسے دے کے ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، لیکن سیشن میں تھوڑا سا مطلب ہو جاتا ہے ان کو خیال کہ ہم نے اگر پیسے دیے ہیں تو تھوڑا سا کانسنٹریٹ کرتے ہیں. اگین یہ آتا ہے اگر ہم اس کو براڈ لیول پہ ڈسکس کریں، یہ چیزیں جو ہیں یہ سٹارٹ ہوئی ہیں اور ان کو گھر کے سسٹم میں یہ کس طرح سے ساری چل رہی ہیں. اب دیکھیں آپ بچوں کو میں روکوں گی نہیں رکیں گے جب تک وہ پیرنٹس کچھ ان کے اپنے ایک پرنسپلز نہیں ہوں گے، کچھ ان کے رولز نہیں ہوں گے. میں نے کبھی بھی میرے پاس کیسز آتے ہیں ینگسٹرز کے آئی ڈونٹ گیٹ ہارش، آئی ڈونٹ گیٹ روڈ کہ جی آپ ان کو انفورس کر رہے ہیں، آپ ان پہ اسٹرکٹنس کر رہے ہیں. یو ہیو ٹو اسٹارٹ ود دا پیرنٹس. اب ایک ماں جو ہے بچے کو فون پکڑایا اینڈ دین شی گاٹ بیزی موبائل پہ، اپنی پکچرز پہ کامنٹس کو لائک کر کے خوش ہو رہی ہیں، اس کے بعد انجوائے کر رہی ہیں، اس کے بعد دیکھ رہی ہیں واٹس ایپ پہ میں نے اس کو میسج کیا سین ہو گیا لیکن ابھی تک ریپلائی نہیں آیا، تو وہ اس کے ڈپریشن میں ہے. بچے اگنور ہو رہے ہیں، گھر سے آئے ہیں، یونیورسٹی سے آئے ہیں، ان کا لنچ کا ٹائم ہے، یہ سب چیزیں. ہم تو خیر ابھی ادھر یونیورسٹی پہ پہنچ گئے، میں تو ایکچولی کم ٹو یو سر اینڈ ویل کم آل دی وے ڈاؤن، کیونکہ جو باتیں یہ دونوں جینٹلمین کریں گے اس کے پھر نفسیاتی اثرات بھی شیئر کرنے بہت ضروری ہیں، اینڈ آف کورس یور پرسنل اوپینین. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ماں جو ہے وہ اپنے اس پہ بزی ہوگی، اسپیشلی ینگ مدرس جن کے بچے 6 مہینے کے یا اب 4-6 مہینے کا جب بچہ ہوتا ہے تو ماں بھی گھر رہ کے نا کافی اس کا دماغ کی دہی نکل چکی ہوتی ہے، تھوڑی پھر بھی اس کو بریک مل جاتی ہے ریلیکس کرنے کی، ایزی ہونے کی. اور 4-6 منتھس کا بچہ اتنا کوئی فزیکلی ایکٹیو بھی نہیں ہوتا کہ اس کے پیچھے آ گئے، تو اب وہ بچہ جو ہے وہ بس بیٹھا ہوا ہے یا اس کو ٹیک لگا کے کننے کے لگایا ہوا ہے، سامنے اس کے کوئی چیز رکھ دی جائے گی، کوئی ٹیب ٹوب بچہ اس کے اوپر کھیل رہا ہے. واٹ ڈو یو تھنک ایز یو نو اس میں موٹیویشن اسپیکر اینڈ جنرلی ایز اے ایجوکیٹڈ پرسن کہ جب ایک چھوٹے سے بچے کو آپ یہ چیز پکڑائیں گے تو اس کے نیگیٹو اثرات کیا ہیں؟ بہت زیادہ ہیں اس میں جگن. ایک دو چیزیں نا انٹرنیشنلی وہ کہتے ہیں افریقن پروورب ہے اٹ ٹیکس اے ولیج ٹو ریز اے چائلڈ، بڑی مشہور ہے، ہلری کلنٹن کی بھی اس کے اوپر بک بھی ہے کہ بچے کو آپ خالی ایک مدر ہی نہیں کرتی، پورا انوائرمنٹ اس میں سے گزرتا ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ ڈونٹ وری اف یور چلڈرن ڈو ناٹ لسن ٹو یو، وری دے واچ یو. یہ بڑی سادہ سی چیز ہے، آپ اس کو بتاتے رہتے ہیں کہ بچے، میں نے دیکھا ہے عموماً جو مدرز یا پیرنٹس، ہم لوگ جب بچوں کو موبائل دیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جی اتنی دیر کے بعد چھوڑ دینا، اچھا اس کو ہم کہہ دیتے ہیں چھوڑ دینا اور اس سے پکڑ کے خود ٹک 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 شروع کر دیتے ہیں. تو بچے کے اوپر اثرات اس لیے زیادہ گہرے ہو جاتے ہیں کہ ہم اس کے سامنے یوز کر رہے ہیں. جتنا زیادہ آپ ون آن ون، آپ دیکھیں میں بڑی مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں. چند دن پہلے ہم اس کے اوپر بات کر رہے تھے کہ جی جو لوگوں سے ملنا ملانا ہے وہ اتنا زیادہ ہو گیا کہ اب آپ آن لائن لوگوں سے مل سکتے ہیں. میں نے کہا دنیا ایڈوانس ہو گئی ہے لیکن مجھے بتائیں کہ کیا ماں کی اپنے بچے کو جفی کا کوئی نعم البدل ہے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. آپ 10 سال اس کے ساتھ بات کرتے رہے لیکن جو محبت اماں کے ساتھ یا باپ کے ساتھ یا بہن بھائیوں کے ساتھ وہ ہے وہ ریپلیسمنٹ کوئی نہیں ہے. کیا آپ اس کے شولڈر کے اوپر جو سر رکھ کے روتے ہیں اپنے بھائی یا بہن کے ساتھ، کیا اس کی کوئی ریپلیسمنٹ؟ کبھی ماں کی گودی میں سر رکھ کے سونے کا ہی اپنا ایک مزہ ہوتا ہے، بن جاتا ہے تو وہ ٹیب کے اوپر ذرا سر رکھ کے سونا گردن اکڑ جائے گی. ایگزیکٹلی. تو بچوں کے ساتھ بھی جب آپ یہ ریلیشن شپ ڈیولپ کب ہوگا جس میں آپ اس کو عادت ڈال رہے ہیں اپنے پیار کی، وہ تبھی ہوگا جب آپ اس کے ساتھ ون آن ون ڈسکشن کر رہے ہیں. بٹ کچھ فزیکل ڈینجرز بھی تو ہے نہیں؟ بالکل. ایک بچہ ہے وہ چھوٹا ہے، چلے 4-5 سال 6 سال کے بچے پہ آ جاتے ہیں، اب وہ تھوڑا بہت لکھ پا رہا ہے، اسکول بھی شروع ہو جاتا ہے، پلے گروپ وغیرہ کے بعد تو 5-6 سال کی عمر پہ بچہ پہلی دوسری جماعت میں آ جاتا ہے. اب وہ اتنا تو لکھ لیتا ہے کہ ماما کا نام یہ ہے، ایڈریس یہ ہے، فون نمبر یہ ہے. وہ بچہ انفارمیشن اپنی لوکیشن کی لیک کر دیتا ہے کسی ایویں شخص کو. بالکل. ناؤ واٹ، کیونکہ اب تو ویڈیو پہ آپ بات کر سکتے تو لکھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. بالکل. آپ کو میں ابھی بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان کے پرائیویٹ اسکول میں آج کل میں ٹیب ہیں KG کے، پری نرسری کے، ان کلاسز میں یوز ہو رہے ہیں. یہ اس ماڈرن ٹیکنالوجی کو وہ یوز کر رہے ہیں، اسے کافی یعنی کہ وہ اپنا کر رہے ہیں، ٹیکنالوجی سے فائدہ بھی لے رہے ہیں لیکن ان سے نقصان بھی ہے انہیں تھوڑا سا. لیکن آئیز کو دیکھیں، لک ایٹ دی لیول آف فزیکل اسٹرین، بٹ سائیکولوجیکل ایفیکٹس بھی تو ہیں. بالکل ہیں. آپ دیکھیں کہ آپ بچے کو موبائل دیا، بچے کا جو ڈیولپمنٹل سٹیجز ہیں وہ جو ٹائم پیریڈ ہے اس میں آپ کی جو برین گروتھ ہو رہی ہے، برین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بہت سینسٹیو پیریڈ ہوتا ہے. تو آئی واز ریڈنگ آرٹیکل، اس میں تھا کہ اگر آپ بچوں کو گیجٹس دے دیتے ہیں
اس سے جو گرے میٹر ایٹروفی ہے جس کی وجہ سے شرنکیج آف گرے میٹر آف دا ٹیشو ان سرٹن ایریاز آف دا برین وہ پروسیس ہوتا ہے. اس کے ریزلٹ میں کیا ہوتا ہے بچے کے جو لیک آف اٹینشن ہے کانسنٹریشن لیول ڈیکریز کرتا ہے اور امپلس کنٹرول کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. تو اس چیز کی وجہ سے کہ بچوں میں اسپیشلی یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کیونکہ اس کا برین زیادہ سینسٹیو ہے اس سٹیج میں. پیرنٹس کو کرنا کیا چاہیے پیرنٹس کو اس چھوٹی ایج پہ, کیونکہ اب اس کے بریک کے بعد ہم یوتھ کی طرف آئیں گے, جسٹ چھوٹے بچے کو کے پیرنٹس کو کیا کرنا چاہیے؟ اب لائک تو وہ کرانا چاہ رہی ہے نا اپنی تصویر کو بھی اور کامنٹ بھی پڑھنا چاہ رہی ہے, کیا کریں؟ پیرنٹس کو یہ کریں, بیسیکلی پیرنٹس ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں موبائل کب دینا چاہیے, ہمیں یہ ڈیوائسز بچے کو کب دینی چاہیے. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ کو یہ ان کو انیشیل سٹیج پہ اس کا ایکسپوئر اچھا ہے. اور اسپیشلی آپ پیرنٹس آپ بچے کو سمجھتے ہیں کہ آپ کا بچہ ہائپر ایکٹیو ہے, آپ کے بچے کا ٹیمپرامنٹ کس طرح کا ہے, تو اس کے اکارڈنگلی یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ بچہ ہمارا جو ہے وہ کوئی ایزی چائلڈ نہیں ہے, کہ بہت انوسینٹ نہیں ہے کہ اس کو دے دیا چلو ہاف این آور کے بعد خود ہی ریٹرن کر دے گا. تو نہیں, ایسا نہیں ہوتا. تو آئی گیس کہ بچوں کے اسٹیج میں تو آپ کو یہ گیجٹ سے ایکسپوئر ان کا ہونا ہی نہیں چاہیے. آبویسلی ایک لمٹ تک تو آپ کو کرنا پڑے گا ایکسپوجر, بیکاز آج کل اسکولز میں وغیرہ جیسے کہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ریز کی فرحان صاحب نے کہ یہ اسکولوں میں تو یوز ہوتا ہے. اب بچے اگر بچے کو کمپیوٹر نہیں یوز کرنا آتا تو آج کل اسکول والے کہتے ہیں کہ آپ نے بچے کو کوئی ٹائم نہیں دیا. پھر ایک چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, اسٹیو جابز اور مارک زکربرگ یہ دو بڑے نام ہیں جنہوں نے جن کی وجہ سے ہم لوگ اس وقت یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. اینڈرائڈز ہیں, اسمارٹ فونز ہیں, پھر ہم ان کو یوز کر رہے ہیں. وہ اپنے گھروں میں 8 بجے کے بعد یوز نہیں کرتے, وہ بڑے بھی یوز نہیں کرتے. تو بچوں کو کیا دینا ہے؟ ایک ٹائم لمٹ ہوتی ہے, آپ ایک ٹائم لمٹ میں کرتے رہیں گے تو ٹھیک رہیں گے. اگر ادروائز آپ کریں گے آپ کی اس میں آئیز میں پرابلم ہے. آج کل کے آپ کو بتا رہا ہوں چھوٹے بچوں کو سر کی ہیڈیک بہت ہوتی ہے اس وجہ سے. اور زندگی میں کبھی یہ نہیں سنا تھا انٹل ریسنٹلی کہ آپ کو اب فٹنس ٹرینر کے پاس اپنے چھوٹے بچے کو بھیجنا پڑ رہا ہے کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کا بچہ ایکٹیو نہیں ہے. بھئی آپ اس کو ان ایکٹیو کر کے کہہ رہے ہیں کہ اب میرا بچہ ایکٹیو نہیں ہے. اب اس کے بعد ابھی ہم بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے a wonderful panel of guests will be here with us. ہم اپنے ایکسپرٹ سے اب یہ ڈسکس کریں گے یوتھ بڑا آج کل ڈسپوائنٹڈ ہے, ڈسکریجڈ ہے. لڑکوں کو بھی اینوریکسیا ہوا ہے تو ولیمیا ہوا ہے, تو کچھ بچے ہیں جو بالکل اوبیسٹی کی طرف چلے گئے ہیں. اس کے علاوہ سائیکولوجیکل پرابلمز اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں اور بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کی فالٹ ہے. از دس ٹرو اینڈ وائی از اٹ دیٹ دکھنے میں لوگ بڑے اسکنی اور کہنے کو سلم سمارٹ ہے لیکن جب ڈاکٹر کے پاس جائیں تو میڈیکل پرابلمز ہزار آتی ہیں. واٹس گوئنگ آن یہ ہم جانیں گے, اینڈ فزیکلی ہم کس طرح فٹ اپنے آپ کو رکھ سکتے ہیں ان دس ورلڈ آف ڈیجیٹل ٹیکنالوجی آفٹر بریک. چھوٹی سی بات کہہ دے سب کچھ, جب چھیڑ کر مسکراؤ, تھوڑا مزہ تھوڑی ہنسی, جب ایسے تم مجھے ستاؤ, ہر ایک پل میں شراب. کیڈبری ڈیری میں ببلی فن چاکلیٹ ببل سے بھری تو کچھ میٹھا ہو جائے. سنو لاؤ میں رکھ دوں. کوئی بات کرو, کوئی بات. اب ڈیجیٹل ڈسپلے اور بلٹ ان بلوٹوتھ اسپیکرز کے ساتھ ٹیکنالوجی اور اسٹائل کا پرفیکٹ میچ. پیل گلاس ڈور ریفریجریٹر, دی آرٹ آف وول. پیل, چینج یور لائف. اب آیا پرنس کوکونٹ آئرن رچ انرجی کے ساتھ اور ایڈونچر ہر روز. ویلکم ہوم پی ٹی وی. آپ کریں رابطہ فری بنا بیلنس فیس بک فلیکس پے. یہ کیسے سیکھا؟ زونگ 4G پر پھر سیکھ سے. سب سیکھ کے
बेटा ये किसने सिखाया? Zong 4G पर फ्री बेसिक से। जोंग ले आया है फ्री बेसिक्स बाय फेसबुक, जिस पर फ्री इंटरनेट साइट चलाएगा पूरा पाकिस्तान। 50 से ज्यादा वेबसाइट्स बिल्कुल फ्री, साथ ही फ्री फेसबुक, ना बैलेंस की जरूरत, ना डेटा बंडल का खर्चा। फ्री बेसिक्स सभी जोंग यूजर्स के लिए है। Zong 4G, official telecom partner of Pakistan Super League. एक बिरयानी, चाप, मगज फ्राई, बिहारी कबाब, सब्जी और एक दाल मखनी, ऊपर मक्खन डाल के। और 7 अप। मेरा नाम है डॉक्टर तैमूर रहमान और इन लेक्चर्स में हम फलसफे की तारीख को सीखेंगे। चाहे सियासत हो, कानून हो, साइंस हो, मैथमेटिक्स हो, तारीख हो, मेडिसिन हो, लैंग्वेजेस हो, तमाम अलूम की माँ जो है वो फिलॉसफी है। ये है मिस्र, तकरीबन 5000-6000 BC के अंदर कायम हुआ। कदीम यूनान की जो तारीख है उसको 4 हिस्सों में आप तकसीम कर सकते हैं। सबसे पहला पीरियड है डार्क एज का, उसके बाद आर्केक पीरियड, उसके बाद क्लासिकल पीरियड और हेलेनिस्टिक पीरियड। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। अहमद फवाद, फरहान मसूद एंड सबा जावेद हमारे साथ हैं। हमने सोचा कि एक वाइड पैलेट रखें ऑफ गेस्ट विद अस ताकि हम उनसे डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कवर कर पाएं। बच्चों की तो हमने बात कुछ हद तक की, ऑब्वियसली से बच्चे के ही टॉपिक को अगर हम लेके चलें तो हम पूरा प्रोग्राम कंटिन्यू कर सकते हैं और फिर भी बहुत मार्जिन होगी। लेकिन हम बात करना चाहेंगे अब यूथ की। यूथ इतना डिस्ग्रंटल्ड क्यों है? अहमद फवाद साहब, आप, मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि अब मोर देन एवर लाइफ कोचेस, मोटिवेशनल स्पीचेस, स्पीकर्स, पर्सनल ट्रेनर्स, साइकोलॉजिस्ट की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ गई है। यू आर राइट। और एक टेक्निक है जिसमें हम बात करते हैं, वो ये है कि आप सेल्फ टॉक करते हैं। सेल्फ टॉक मेक्स यू हेल्दी और इवन आप बीमार भी हो सकते हैं उसकी सिर्फ सेल्फ टॉक की वजह से, कि आप अपने ब्रेन को किस तरह के मैसेजेस दे रहे हैं। अब वो सेल्फ टॉक निकल के आप देखें, वो कहते हैं ना कि बच्चे को बोलना सीखने में 1 से 2 साल लगते हैं, लेकिन कहाँ क्या बोलना है ये सीखने में उम्र गुजर जाती है। बिल्कुल ऐसे ही हमारे पास चूंकि स्मार्टफोन्स हैं और लिखने की, बोलने की चीज़ें बहुत सारी हैं, दैट इज़ वाई कैथारसिस तो हो जाता है, लेकिन उसके साथ साथ जिस किस्म के हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, मैं आपके साथ एक नेगेटिव कमेंट शेयर कर रहा हूँ पाकिस्तान के बारे में। आपने भी कह दिया कि हाँ ये हालात ख़राब हैं, हम उसके ऊपर उसको एग्रेजुएट करते चले जा रहे हैं। वो ख़राब नहीं है, लेकिन हमने चूंकि करना शुरू कर दिया। अब बाहर निकलने से पहले मैं हार्ट ब्रोकन भी होऊंगा, उदास भी होऊंगा कि यार हालात तो अच्छे ही नहीं, हम क्या करें। पिछले दिन मैं एक सुन रहा था दोस्त को, और बाय द वे वो चीज वायरल भी हो जाएगी। जी बिल्कुल। नेशन की नेगेटिव इमेज Yes. अनफॉर्चुनेटली सबसे ज्यादा हमारा यूथ पोर्ट्रे कर रहा है। बिल्कुल। एक बात शुरू होती है, वो ट्रेंडिंग या वायरल हो जाती है Yes. और बेड़ा गरक जाता है उन लोगों का जो उस चीज से कनेक्टेड होते हैं, बिल्कुल ऐसे चाहे ही वो सही हो या नहीं। यस एग्जैक्टली। तो हम किसी तरह भी कंटेंट उठा लेते हैं। दैट इज वाई जो यूथ के आपने बात की ना कि नेगेटिव हो रही है, वो इसलिए कि जो भी बात हम करें, हम जो सोचते हैं वो बोल देते हैं। जो इंट्रोवर्ट्स और एक्सट्रोवर्ट्स हैं, मुझे कोई मेरी बात नहीं सुन रहा तो मैं उसको डाल देता हूँ सोशल मीडिया पे, वो आगे फैलना शुरू कर देता है। तो विल हैव टू बी माइंडफुल अबाउट इट कि मेरे मुंह से या मेरी ऐप से जो बात निकले वो अच्छी हो, वो वायरल होगी तो वो आगे ये अच्छा हो जाएगा। सोचते नहीं है वो इस बारे में कि बात अच्छी है, देखने वाली को अच्छी लगेगी कि नहीं लगेगी। लेकिन आपकी फील्ड में आपने नहीं नोटिस किया कि बहुत से लोग जो हैं वो इनकरेक्ट फिटनेस रिजीम्स की तरफ निकल गए हैं, क्योंकि ये एक बॉडी इमेज जो है वो अब आनी शुरू हो गई है कि भाई अब जस्टिन बीबर टाइप फिजिक होनी चाहिए, तो कोई कह रहे कि खातून के किम कार्डेशियन होना चाहिए। मतलब क्योंकि अब पूरी दुनिया आपके फिंगर टिप्स पे आ गई है इन टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स की वजह से, तो डोंट यू फील कि इसकी वजह से फिटनेस इंडस्ट्री जो है
فائدے میں تو جا رہی ہے لیکن نقصان میں بھی جا رہی ہے، اسپیشلی یوتھ کے معاملے میں. بہت نقصان میں جا رہی ہے ابھی. اس میں آپ بچے اکثر بلکی ہو گئے بیٹھ کے ٹیب یوز کر کے. اکثر ہوتا ہے اس طرح کہ ٹریننگ کے لیے میں بلاتا ہوں بچوں کو. میں ایک اسکول کے ساتھ بھی اٹیچمنٹ ہے میری، اس میں بچوں کو بلاتا ہوں. اور کلب لیول پہ بھی، کلب لیول کے بچے آتے ہیں، کانوں میں ہینڈ فری لگائی ہوئی ہے، ساتھ میں موبائل ان کے ساتھ ہے اور اس کے ساتھ ٹریننگ کر رہے ہیں. لیکن فوکس ان کا اس چیز پہ نہیں ہے. جب تک آپ کے مائنڈ کا فوکس نہیں جائے گا اس کے اوپر، تب تک آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. یہاں پہ میں ضرور چاہوں گی کہ آپ ایک بات کلیئر کریں، بینگ این ایکسپرٹ ان دس فیلڈ، کیونکہ شو پہ میں بڑی دفعہ یہ بات پوائنٹ آؤٹ کر چکی ہوں. 15 منٹ کی فوکسڈ ایکسرسائز اور 1 گھنٹے کی آپ اپنی گیم کھیل رہے ہیں، ساتھ میں واک بھی کر رہے ہیں، آپ اپنے ویٹس اٹھا رہے ہیں لیکن پراپر انٹرول نہیں دے رہے اس کے بیچ میں، یا بہت جلدی جلدی کر رہے ہیں کیونکہ ساتھ میں آپ کسی سے فون پہ بھی بات کر رہے ہیں. پلیز ان دونوں کے بیچ میں ڈفرینس ایکسپلین کریں. ڈفرینس اس طرح ہے کہ اگر آپ نے ایک چیز پراپر فوکس سے کی ہے، وہ آپ 10 منٹ کے لیے کر لیں گے، وہ آپ کے لیے بہت اچھی رہ جائے گی. اگر جب آپ اس میں جائیں گے نیگیٹو سائڈ میں کہ ساتھ میں آپ دوسری چیزیں یوز کر رہے ہیں، ایک آپ کا اس میں فوکس نہیں ہوگا، آپ اس میں تھوڑا غلط کر دیں گے، اس میں آپ کا رانگ مسلز یوز ہو جائے گا. آپ لائک جم میں آپ کوئی بات کر رہے ہیں، کانوں کو ہینڈ فری لگائی ہوئی ہے آپ نے، اس میں آپ کے مسلز ادھر، یعنی کہ کوئی بھی ہو سکتا ہے اس میں جم میں کہ اب گر جائے، کوئی گر جائے، آپ کانوں کے لگے ہوئے ہینڈ فری ساتھ لگے. موسٹلی ایسے ہوتا ہے کہ ڈمبل وغیرہ آپ کے جو سے اڑ جاتے ہیں، اس کے بیچ میں وہ گر جاتے ہیں، کوئی انجرڈ ہو جاتا ہے، آپ نہیں ہوتے کوئی اور ہو جاتا ہے آپ کی وجہ سے. یعنی کہ ان کو نا لازمی اپنا اسمارٹ فون ساتھ میں رکھنا ہے انہوں نے، اس کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے. بھئی ہماری ایک جاننے والی کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ صبح بھی جم جا رہی تھی اپنے ٹرینر کے پاس اور شام کو ایکسٹرا ایکسرسائز کر رہی تھی ٹرینر کو بتائے بغیر. اس نے کہیں پڑھ لیا کہ دن میں 2 دفعہ ورک آؤٹ کرنے سے آپ کو، یہ آن لائن ہی کسی ایک ٹرینر خاتون نے، سیلیبریٹی ٹائپ خاتون نے کہہ دیا. ایک تو یہ بھی جو بڑی مسٹیک سیلیبریٹیز بھی، جو میڈیا کے بھی لوگ جو کرتے ہیں، بڑے بڑے ٹال کلیمز کر کے اپلوڈ کر دیتے ہیں. اب یار آپ کی بات دیکھ کے کتنے لوگ جو آپ کے فینز ہیں انفلوئنس ہو کے پٹھی مت. اس لڑکی کی کڈنیز آلموسٹ کمپلیٹلی فیل ہونے والی تھی اور اس کو واپس سے کیوں ایکسرسائز کر رہی تھی. پانی کہیں اور اس نے یہ پڑھ لیا کہ پانی کم پینا چاہیے، کسی نے کہا صرف ہربل واٹر لینا چاہیے، وہ ذرا ہیلدی سائڈ پہ تھی. ایک تو اس کا ویٹ اتنی جلدی کم ہوا کہ اس کی باڈی کے اوپر بہت برے برے اسٹریچ مارکس پڑ گئے اور ویکنس ہو جاتی ہے، ٹوٹلی ویکنس ہو جاتی ہے. آپ کے مسلز ویک ہو جاتے ہیں، مسلز ویک ہو جاتے ہیں، آپ سے چلا نہیں جاتا، آپ کا مائنڈ کام نہیں کرتا. اس میں اب آپ کو کیا بتاؤ. بھائی ٹوائس اے ڈے ایکسرسائز کے فوائد ہیں لیکن ایک سرٹن ٹائم فریم کے لیے. دن میں اگر آپ 2 سے 4 گھنٹے کی ٹریننگ ڈیلی کریں گے تو آپ کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا، انلیس یو آر این ایتھلیٹ. اب ایتھلیٹ نے بلڈ اپ کیا اوور ٹائم، بہت سے ifs اینڈ بٹس ہیں. اس لیے میں آپ کو ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ لوگ نا ایک پرسنل ٹرینر بنا پوچھے نا، اس نے ڈائٹ پلان دیا اس کا بھی یوز کر لیا، اس نے ڈائٹ پلان دیا اس کا بھی یوز کر لیا، اس طرح کر کے سارے ڈائٹ پلان بنا کسی نیوٹریشن کے پوچھے وہ یوز کر لیتے ہیں. امریکہ کے ڈائٹ پلان کو پاکستان میں ویورز نہیں یوز اس لیے کیا جا سکتا کیونکہ ایک ان کے پاس چیزیں فرق ہیں، آپ کی چیزیں فرق ہے. ادھر جب سردی ہوتی ہے تو ٹھٹرتی سردی ہوتی ہے اور باڈی زیادہ انرجی برن کرتی ہے. یہاں پہ فرق انوائرمنٹ ہوتی ہے. آن لائن بیٹھ کے خود ڈاکٹرز بننا، موٹیویشنل اسپیکر بن جانا، یہ بننا، یو کانٹ ڈو دیٹ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے صبح کے ڈاکٹر صاحب سائیکالوجسٹ، سو آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. نفسیاتی طور پہ اس جدید ٹیکنالوجی کے کیا ایفیکٹ ہوئے ہیں؟ چاہے ہم بات کر رہے ہیں اس کے پاس تو اب فلاں فون 7 آ گیا، تو اس کے پاس تو LMNOP والا فون آ گیا، تو ایک تو وہ جو کہتے ہیں نا کمپٹیشن، اور آلسو ہر بندے کے پاس نہیں فائنینسز ہوتے، ہر بندہ اپنے بچے کو 70-80 ہزار روپے کا فون نہیں افورڈ کرتا لے کے دینا. سیکنڈلی دس فزیکل ڈیزائر کہ ہم نے بھی اب ویسا ہی لگنا ہے جیسے آن لائن فلاں بندہ لگ رہا تھا. وہ کیٹ مڈلٹن کیا بچہ پیدا کرنے کے فوراً بعد اس نے فوٹو کیا لگا دی. آدھی جو دنیا کی عورتیں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب ہم کچھ بھی کر کے ہم نے ود ان فیو آورز اس سائز پہ چلے جانا ہے جو ہم پری بیبی تھے. کچھ ان لاجیکل سا زمانہ ہو گیا ہے. دیٹس ٹرو. یہ ہے سب چیزیں ریلیٹڈ ود دا لو سیلف اسٹیم. آپ نے کسی کو دیکھا، آپ دیکھ رہے ہیں سم ون ہیز گاٹ اے جاب، کوئی بہت اچھا کسی کے پاس گیجٹ ہے، تو اٹس آل ریلیٹڈ ٹو دس لو سیلف اسٹیم. آپ کمپٹیشن کرتے ہیں اینڈ اٹ از انہیلدی کمپٹیشن. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے ان دا ریزلٹ آف دیٹ کہ فرسٹریشن،
فرسٹریشن ٹالرنس جب بہت لو ہو رہا ہے, ڈپریشن ہے, دین سائبر سکنس. آپ نے بھی آبزرو کیا ہوگا کہ 4-5 آورس تک ہم لیپ ٹاپ موبائل میں انگیجڈ ہیں, تو آفٹر دین یو فیل ڈیزینس, یو فیل نوزیا. تو ان دا ریزلٹ آف دیٹ آپ کا اوور آل موڈ پہ اس کا افیکٹ ہو رہا ہے. ہم لوگوں کو آرتھرائٹس کی پرابلم ہونی شروع ہو گئی ہے گیجٹس کے اوپر, ٹیکنالوجی کے اوور یوز سے. جی ہم بائی دا وے یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہے کہ نہ یوز کریں, مسئلہ یہ ہے کہ وہ بچوں والی پرابلم ہے سب کو. ہر بندہ جو ہے وہ بچہ ہے کہ وہ بریک لگانے ہی نہیں آ رہی. اور اسی سے ریلیٹڈ ایک ہے نوموفوبیا, کہ آپ کے پاس موبائل نہیں ہے تو آپ کو انزائٹی ہو رہی ہے, آپ کو فیل ہو رہا ہے آپ ڈسکنیکٹڈ ہیں ود دا ورلڈ, تو آپ کے اندر انزائٹی ڈیولپ ہو رہی ہے اور یو آر ناٹ فیلنگ کمفرٹیبل. تو یہ ایک نیو ایک تھی ریسرچ اس پہ تھا کہ نوموفوبیا ہمارے لوگوں میں کس حد تک زیادہ ہو رہا ہے. بٹ یوتھ کو ہم پراپر طریقے سے کیسے انگیج کر سکتے ہیں ٹیکنالوجی سے؟ سر آپ کیا کہیں گے؟ اس کا ایک ہی طریقہ ہے. دیکھیں غالباً برنارڈ شاء نے یا شیکسپیئر نے کہا تھا کہ کوئی چیز ان اٹس ٹرو سینس نیگیٹو یا پازیٹیو نہیں ہوتی, اس کا یوز اس کو اچھا یا برا بناتا ہے. تو ہمارے پاس ایک, جیسے میں نے بات کی تھی کہ سیلف ٹاک جس طرح سے امپورٹنٹ ہے, ایسے ہی آپ کے لوگوں کے ساتھ جو بات کرتے ہیں اس کا بھی بہت اہم رول ہے. تو آپ نے جو بھی کنٹینٹ آپ یو شوڈ بی مائنڈفل اباؤٹ اٹ. دیکھیں ویسٹ میں جس طرح آپ نے بات کی اور فزیکل ٹریننگ کی بات کی, میں نے آسٹریلین اسٹرکچر کے اوپر ریسرچ کی. آسٹریلیا میں جو ٹریننگ اس کو چاہیے بریٹ لی کو, وہ میگرا کے لیے نہیں ہے. سیم ٹیم, سیم ٹائپ آف بالنگ دے آر ڈوئنگ, لیکن دونوں کے لیے الگ الگ ہے. سو از اباؤٹ دس مینٹل. پاکستان میں آپ کی بات کر رہا ہوں, پاکستان میں شعیب اختر ہے, اس کے لیے الگ سے اسٹرکچر ہے. محمد عرفان ہے, اس کے لیے اس کا باڈی اسٹرکچر الگ سے ہے. اس کا بھی, اس کے لیے پرسنل ٹریننگ کی الگ سے ٹریننگ اس کی ضرورت ہوتی ہے ان کو. تو دوسری ڈفرینٹ باڈی ہے. جی, تو ایسے ہی جو وہ لوگ جس طرح کرتے ہیں, ہم نے اس کو ویژولائزیشن کے کانٹیکسٹ میں, مجھے یاد ہے 2003 کا ورلڈ کپ تھا, تو انہوں نے ان کے جو ٹرینر اس نے کہا تھا کوئی آپ نے ایکسرسائز کچھ نہیں کرنا, آپ صرف جائیں. میگرا کو انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ سے ٹینڈولکر کی وکٹ چاہیے. میگرا نے کیا کیا, وہ بند کمرے میں چلا گیا اور کہتا ہے کہ میں نے 1000 دفعہ صرف یہ فیل کیا کہ میں بھاگ رہا ہوں, رننگ کر رہا ہوں, جمپ کر رہا ہوں, اس کو میں نے بال کیا ہے, آؤٹ سوئنگ ہوا ہے اور وہ کیچ کیا ہے ماکوا نے, اینڈ آئی ایم انجوائنگ اٹ. رائٹ, سو دس از ایگزیکٹلی وٹ یو شوڈ ڈو. ہاؤ ڈو وی کنیکٹ دیٹ ٹو ٹیکنالوجی؟ تو ہم ریلی کنفیوزڈ. جی میں بتاتا ہوں آپ کو, یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو آن لائن یہ ساری اسٹڈی ملتی ہے. رائٹ, واٹ یو مین از کہ پہلے جو یہ ہوتا تھا کہ آپ کو ویژولائز کرنا پڑتا تھا, اب آپ ٹیکنالوجی کے یوز سے اس چیز کو فزیکلی ایکچولی دیکھ سکتے ہیں. آپ کو اپنے دماغ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے جو دیٹ میٹرز. لیکن میں پوائنٹ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ آپ کے لیے بھی ہے یا نہیں. اگر ایک ہی لینڈ کے ایک جگہ پہ کام کرنے والے لوگوں کے لیے ہے, تو یعنی کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ آف لوکیشن, پلیس وغیرہ نہیں ہو سکتی. ہم لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ایک دن روبوٹس جو ہیں وہ انسانوں کو ریپلیس کر دیں گے, یہ ہو نہیں سکتا. بالکل. یوتھ اسی ٹیکنالوجی کو ایک فزیکل ایسپیکٹ کے طور پہ کیسے یوٹیلائز کر سکتا ہے؟ یوٹیلائز اس میں اب نئی چیزیں آتی ہیں, آپ کو پہلے بھی آپ کو میں نے بتایا ورک آؤٹ آتے ہیں, اتنی چیزیں آتی ہیں, اس میں سے ہم دیکھ کے اس کو باہر نکالتے ہیں. اس میں پلیئرس کو, بچوں کو ہم وہ کرواتے ہیں. آج کل کے تو بچے وہ اس کو بہت جلدی اڈاپٹ بھی کر لیتے ہیں, لیکن آپ کا وہاں پہ پرسنل ٹرینر کا گائیڈ کرنے والا ہونا لازمی ہے. ٹیکنالوجی کی وجہ سے فزیکل بھی تو بہت سی ایسی گیجٹس بھی تو بہت سے آئے ہیں ایکسرسائز کے لیے ہی. بی ایم آئی آپ ایسے کر کے پتا کر سکتے ہیں. بی ایم آئی ہم بیٹھے 1 منٹ میں, اب آپ کا اسمارٹ فون پاس ہے, ابھی اپنا ہائٹ ویٹ کریں, آپ کا بی ایم آئی ابھی اسی ٹائم آپ کو بتا دے گا. اسی طرح مشین ایسی آ گئے ہیں جن پہ آپ وداؤٹ ساکس اگر ننگے پاؤں کھڑے ہوں تو وہ آپ کو پتہ نہیں کیا کیا آپ کو بتا دیں. اس کے بعد ابھی اسٹیئر آ گئی ہیں ریسنٹلی, ابھی آئی تھنک 6 منتھ ہوئے ہیں, اسٹیئر آ گئے ہیں. آپ اب گھر کی اسٹیئر نہیں آپ چڑھتے ہیں, آپ وہ جم میں جا کے اسٹیئر دوسری چڑھ لیتے ہیں جم میں جا کے. سو یو سی فائدے بہت سے ہیں ویورز ٹیکنالوجی کے. ایکسرسائز کے لیے پہلے باہر ہی جانا پڑا تھا اور ایک ٹریڈ مل ہی تھی جو آپشن تھا. اب فزیکلی آپشنز بہت سے ہیں, بٹ اگین کسی ٹرینر کا پریزنٹ ہونا, ہیومن ایلیمنٹ بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ اسی مشین کو غلط طرح سے یوز کریں گے تو گڈے کوٹے توڑ لیں گے اپنے. جی ڈاکٹر صاحبہ, یہ یہاں پہ کیونکہ ہم نے آپ کی بات کے بعد بریک کی طرف جانا ہے, تو یوتھ کے لیے پراپر یوٹیلائزیشن آف فرام نفسیاتی پوائنٹ آف ویو کیا ہوگا؟ پراپر یوٹیلائزیشن آف اس میں یہ ہے کہ آپ سیلف ڈسپلن جو ہے بہت ضروری ہے, اور یہ اسٹارٹ کریں پیرنٹس خود. آپ ڈنر ٹیبل پہ ہیں, لنچ پہ ہیں, تو فادر رسپونڈ کر رہے ہیں ای میلز کو, ٹیکسٹنگ کو, دے آر ناٹ انجوائنگ ود دا ٹاک,
تو اس چیز کو آپ سیلف ڈسپلنڈ بچوں میں اسٹارٹ کروائیں کہ کس ٹائم پہ دے ہیو ٹو یوز دا موبائل اینڈ وین ڈونٹ ہیو ٹو. یوتھ میں تو نہیں آپ یہ کر سکتے. نہیں وہ یہ بات نہیں میں بات کر رہی ہوں یوتھ کی، یعنی کہ 16 18 پلس کی. 18 سے 18 سال کے بچے کو کہو نا چھوڑو اپنے فون کو، ایسی گندی گھوری پڑتا ہے اما ابا کو کہ دیکھنے والے اتنا کہہ دیجیے وائی فائی کا سوئچ آف ہونے لگا. ہاں تو اس سے پہلے کیا آپ کو اپنی ریلیشن شپ پہ کام کرنا ہے، ان کے ساتھ اتنا ریلیشن شپ ہو کہ اس کو آپ نے یو ہیو ٹو ریشنلائز دا تھنگس. آپ نے ان کو بتانا ہے کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں تو کیوں کہہ رہے ہیں. آپ اگر بچوں کو کہتے ہیں نا یہ نہ کرو، وہ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. اینڈ بات یہ ہے کہ اگر آپ کا ڈے 1 سے گھر کا سسٹم ہے کہ بیبی آپ کا چاہے 7 8 مہینے کا کیوں نہیں ہے، آپ نے اس کو ہائی چیئر میں ڈائننگ ٹیبل پہ ساتھ بٹھا کے کھانا کھلانا ہے، اینڈ آل تھرو پھر آپ کی روٹین کا حصہ ہو کہ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھانا ہے اور گفتگو کرنی ہے. اگر اما ابا موبائل پہ لگے ہوئے ہیں اور پھر بچہ 6 سال بعد 8 سال بعد جب اپنے گیجٹ پہ لگا ہوا ہے اور آپ کہہ رہے نہ کرو یہ، تو وہ آپ کو آگے سے دیکھے گا کہ مطلب تسی کون ہو نا. آپ تو خود بھی لگے رہے ہیں، پہلے کرتے رہے ہیں، اب ہماری دفعہ آئی ہے تو اب ہمیں منع کر رہے ہیں. سو دیز آر دی امپورٹنٹ تھنگس ٹو ریمبر. پہلے اپنی اصلاح کرنی ضروری ہوتی ہے. بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ہم ہمیشہ سوچتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا صرف فائدہ جو ہے وہ یوتھ کو یا ینگر جنریشن کو یا اپ ٹو لائک 50 ایئر اولڈس کو ہوتا ہے، لیکن 50 پلس 60 پلس جو ایج گروپ ہے ان کو بھی بہت سے فائدے اور نقصانات ہیں ٹیکنالوجی کے. آف کورس پہلے وہ لوگ جو سیڑھیاں اوپر نیچے نہیں چل سکتے تھے، اب ایسی مشینز آ گئی، چیئرز آ گئی ہیں جو آپ نے اسٹیئر کے ساتھ اٹیچڈ ہوتی ہے. ویسے بھی آپ نارمل جو چلتے ہیں اوپر نیچے اس چیئر پہ بیٹھے اوپر تک چلے جائیں. سو بہت سی چیزیں ہیں. تو کیا فوائد ہیں ہماری اولڈر جنریشن کے لیے اور کیا پرابلمز ہیں جیسے کہ میرے بھی بڑے گلے ہیں، وہ بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے. اب آیا پرنس کوکونٹ آئرن رچ انرجی کے ساتھ اب ایڈونچر روز. کوئی بات کرو. اب ڈیجیٹل ڈسپلے اور بلٹ ان بلوٹوتھ اسپیکرز کے ساتھ ٹیکنالوجی اور اسٹائل کا پرفیکٹ میچ. بیل گلاس ڈور ریفریجریٹر، دی آرٹ آف کول. بیل چینج لائف. پرنس چاکلیٹ بسکٹ آئرن رچ انرجی کے ساتھ اب ایڈونچر ہر روز. سرتاج عزیز صاحب کی یعنی صورت میں ہمارے پاس ایک رول ماڈل موجود ہے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے، جو پاکستان کی خدمت بھی کرنا چاہتے ہیں اور جو زندگی میں کچھ کر کے دکھانا چاہتے ہیں. قائد اعظم نے کہا تھا کہ آپ ہمارے پاکستان بنے. ہم جو بھی ایک چھوٹی اینٹ بھی رکھیں پاکستان کی تعمیر میں تو وہ ایک بہت بڑا کام ہے. جب آپ نے ہوش سنبھالا تو ارد گرد کا ماحول کیسا تھا اس وقت کی یادیں؟ جب قریباً دوسری جماعت میں تھا تو ہم ہنگو میں تھے، پھر تیسری جماعت کوہاٹ میں تھے، چوتھی جماعت ارسدہ میں تھے، اچھا، اور 5ویں 6ٹھی ابٹاباد میں تھے، 7ویں 8ویں ہری پور میں تھے. ایک تو یہ بنیادی یادیں. تو میرا بڑا مشغلہ ہوتا تھا کہ آج جو مرغی پکنی ہے تو مرغی کو پکڑنا ہے، اس کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے تھے. میں بہت ایکسپرٹ تھا اس میں. ویسے شرارتی بچے تھے یا سنجیدہ بچے تھے؟ ماؤنٹینئرنگ کرتا رہتا تھا، پہاڑوں پہ چھلانگیں مارا کرتا تھا. لیکن شرارت میں نے شاید اس لیے نہیں کی کہ جب اپنی ماں مر جائے تو آدمی کو ایک انسیکیورٹی کا احساس ہوتا ہے. ہاں جی. آپ کو اپنے اساتذہ میں سے کون یاد ہے؟ عبدالستار نیازی بھی ہمارے استاد تھے دینیات کے. مولانا عبدالستار خان نیازی. اچھا، قائد اعظم سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی؟ جی ہاں. انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ مسلمان کامرس اور انڈسٹری میں بہت پیچھے ہیں. ہاں جی. تو اگلے دن ہم امدور بلا ملنے جب گئے ان کو تو میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا کہ ہم کامرس اور انڈسٹری کے لیے کیا کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا مائی بوائے ڈائیورشن اسٹوڈنٹ مین ڈائیورشن ان اسٹڈیز. میوزک میں موویز میں انٹرسٹ تھا؟ اور اس زمانے میں اردو فلمیں بہت پاپولر تھیں. مجھے قریباً اس زمانے کی جتنی ووکیبلری تھی سب فلموں کی معلوم ہے. آپ کو ساری خواتین سرتاج کہتی ہے؟ نہیں، وہ اصل میں جو میرے دوست تھے مجید نظامی وغیرہ انہوں نے مجھے تاجی کہنا شروع کیا. آپ تو بنیادی طور پر ماہر اقتصادیات ہیں، پھر آپ یہ وزارت خارجہ کی طرف کیسے آئے؟ جب تک ہمارے ریلیشن شپ جو ہوں گے وہ اس طرح نہیں ہوں گے کہ جو اکانومی کو مدد کر سکیں تو وہ پھر آگے معاملہ نہیں چلے گا. زندگی میں کوئی ایسا واقعہ ہوا ہو
जिस पर आपको बहुत हंसी आई हो? कभी शाम की महफिल हुई तो क्या पी कर आप अपने जोक सुनाइएगा और मैं आपको अपने सुनाऊंगा। हमारी नई नस्ल को अपनी रिवायात और अक़दार के हवाले से आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? अगर और कुछ नहीं, आप कौम की खिदमत नहीं कर सकते। जो आपने अपने लिए सब्जेक्ट चुना है कि मैंने इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है या आर्टिस्ट बनना है, उसमें आप एक्सेल करें तो वो भी कौम की खिदमत है। Back from the break, viewers. मैं जरूर ये कहूंगी कि जैसे अहमद फवाद बीइंग अ मोटिवेशनल स्पीकर आज हमारे साथ हैं, फरहान मसूद फिजिकल ट्रेनर हैं, सबा जावेद हैं साइकोलॉजिस्ट हैं। चाहे अपने बिजनेस को जो आपका लाइन ऑफ वर्क है उसको प्रमोट करना हो, चाहे पाकिस्तान में बैठे हुए आपने किसी को दुनिया के किसी और कोने में गाइड करना हो, चाहे अपने ही ट्रेड के अंदर आपको टेक्नोलॉजी की, फॉर एग्जांपल एज अ मोटिवेशनल स्पीकर जब अहमद फवाद साहब बात करते हैं तो आई एम श्योर कि वो अपनी स्लाइड्स भी चलाते होंगे, फिजिकल एक्टिविटीज भी लोगों से करते होंगे, सर्विस भी करते होंगे, उन सब चीजों में टेक्नोलॉजी का हाथ आता है। जब फरहान काम करते हैं विद पीपल तो मशीन्स तो आती ही हैं और मशीन्स भी टेक्नोलॉजी का हिस्सा है। ऑनलाइन भी आपको बहुत सी चीजें मिलती हैं। सबा जी, हो सकता है कि इन्होंने कंसल्टेंसी करनी, किसी के साथ कंसल्ट करना हो दुनिया के दूसरे कोने में कि भाई मेरे पास इस किस्म के पेशेंट आए हैं, ये प्रॉब्लम यहाँ बड़ी रेयर है लेकिन फॉर एग्जांपल अफ्रीका में बड़ी कॉमन पाई जाती है, कोई नफ्सियाती इशू, या अदरवाइज ऑल्सो जब आपने बच्चों को इंगेज करके पता करना है कि व्हाट्स गोइंग ऑन विद देम, बहुत सी सर्विस आपको उसके ऊपर ही मिल जाते हैं एनालिसिस करने के लिए। सो फायदे बहुत से हैं। हम ये नहीं कह रहे टेक्नोलॉजी बंद करो, डार्क एजेस में जाओ, लेकिन टेक्नोलॉजी की डार्क एजेस में जाने की भी जरूरत नहीं एक्सट्रीमिज्म की वजह से। अच्छा, अभी ओल्डर जनरेशन जो है, क्या कहेंगे सर, क्या उनके लिए क्या फवायद हैं टेक्नोलॉजी के? उनके लिए मैं शुरू इस तरह से करूंगा, दो हिस्से हैं इस पे उनके फायदे और नुकसानात के। एक तो ये कि आप देखें जो हमारी इस वक्त ओल्डर जनरेशन है ना, ये वो लोग है जिन्होंने कंप्यूटर को उभरते हुए देखा और टेक्नोलॉजी के आते आते इतना आम होते होते वो काफ़ी हद तक एज के उस हिस्से में चले गए जहाँ पे लर्निंग कम हो जाती है या लर्निंग की तरफ कम आते हैं। वट वी नीड टू डू एज सन और एज डॉटर, हमें क्या करना चाहिए? देखें, जिस तरह पेरेंट्स ने सिखाया था ना बचपन में, उंगली पकड़ के एक एक चीज़ बताई थी, आपकी ABC भी ठीक करवाई थी, अलिफ बे पे भी ठीक करवाई थी, वैसे ही आपको उनको टेक्नोलॉजी समझाने की ज़रूरत है। वो अपने गैजेट्स के ज़रिए ना सिर्फ ये कि ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं अपनी मर्जी की। अब देखें, इस वक्त कई ऐसी ऐप्स मौजूद हैं कि आप चाइना से, अमेरिका से डायरेक्ट ऑनलाइन उसको मंगवाते हैं चीजें और आपके घर पे आ जाती हैं। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके पेरेंट्स की जरा एज ज्यादा है, वो साथ नहीं रहते, दवाइयाँ मंगवानी हो, ग्रोसरी मंगवानी हो, बिल्कुल किसी डॉक्टर से राब्ता करना हो अर्जेंटली, आजकल ट्रांसपोर्ट आपके 3 मिनट में आपके घर हो जाती है विद इन फ्यू मोमेंट्स। तो आपको तो आपको ये ट्रांसपोर्टेशन का है। फिर जो NFC टेक्नोलॉजी अभी रिसेंटली आई है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन, कि आपके मोबाइल के ऊपर छोटी सी एक चिप लगाते हैं और आप वो जाके सिंपली एक आपके पास फ्रिज पड़ा हुआ है बाहर कहीं पे, आप उसको सिर्फ टैप करते हैं, आपके अकाउंट से अमाउंट ट्रांसफर होती है और जो भी सॉफ्ट ड्रिंक या कुछ आइसक्रीम अगर आप लेना चाहते हैं आप वो निकाल सकते हैं। सो आप अगर पेरेंट्स को दे वांट टू एंजॉय लाइफ, वो बिल गेट्स ने कहा था ना कि पेरेंट्स अगर आपको लाइफलेस लगते हैं ना तो आपके बचपने और जवानी की वजह से वो इस तरफ आए हैं। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वापस उनको ये चीजें बताएं कि जी ये चीज मैंने आपके लिए ले ली है, NFC टेक्नोलॉजी ले ली, मोबाइल आपके पास मौजूद है, इस तरफ से आप करेंगे तो आप चीजें अपने लिए मंगवा सकेंगे। यू कैन एंटरटेन योरसेल्फ व्हेन वी आर आउट, और आप परचेजिंग भी कर सकते हैं। लेकिन जो आपने बात बिल्कुल शुरू में कही, जिस तरह एक बच्चे के लिए माँ का गले लगाना बहुत जरूरी है, उसी तरह माँ के लिए और बाप के लिए बहुत जरूरी है कि उसकी औलाद एक सर्टेन एज पे आके उनको टाइम दे। और जरूरी नहीं है कि वो 80 साल के या 90 साल के हो तो तब आपको एहसास हो। जिंदगी का कुछ पता नहीं होता। रिसेंटली हमारे जानने वालों में mid-30s के एक जेंटलमैन had a heart attack and passed away. So the point is any time कुछ भी हो सकता है व्यूअर्स। So जो लोग हैं उनकी कदर करें, टेक्नोलॉजी अपनी जगह। यस, बिल्कुल जी। इसमें आप देखें, अब काफ़ी एज के जो हो जाते हैं उसमें हम ग्राउंड में नहीं जा सकते, पेरेंट्स कुछ घर में रहते हैं, किसी को प्रॉब्लम हो जाती है नी की कि हम वहाँ तक कैसे जाए, आगे जाके वहाँ पे बैठे फ्रेश एयर, ये हमारे लिए फ्रेश एयर बहुत ज़रूरी है। हम जिम में वर्कआउट करते हैं, इंडोर ट्रेडमिल यूज़ करते हैं, लेकिन उससे जो चीज़ ग्राउंड में है वो
जिम में नहीं है, लेकिन जिम में आपकी स्ट्रेंथ की है, बाहर आपके एंड्योरेंस की सेशन होते हैं, ट्रेनिंग होती है, उसमें काफ़ी अच्छा है। लेकिन पेरेंट्स मैंने रियलाइज किया कि एक सर्टन एज के बाद थोड़े से लेजी हो जाते हैं इसी टेक्नोलॉजी की वजह से। आपने नहीं ये फील किया कि ओल्डर जनरेशन अब कम जिम्स आ रही है और कम घर से भी बाहर निकले, क्योंकि घर में बैठे बैठे सारा कुछ, पहले तो बोर्डम के मारे बड़े जो हैं वो एक्सरसाइज कर लेते थे। एक्सरसाइज कर लेते हैं। अब आपको बताऊं मैं, आप सिर्फ जिम जो रह गया ना, सिर्फ वेट लूज के लिए रह गया, बाकी चीजें लोग कम ही जाते हैं वर्कआउट, जिम की तरफ, ग्राउंड की तरफ बहुत यानी कि कम जा रहे हैं, ज्यादा नहीं जा रहे हैं, यानी घर में ही है अब। लेकिन अब टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा हाई हो गई कि आपको घर बैठे ही आपकी अच्छी मशीनरीज आ गई हैं कि आप घर बैठे आप खुद ही ट्रेनिंग वो कर सकते हैं, सपोर्टिव है आपके लिए। और अगर आपको फिजिकली कोई प्रॉब्लम्स है, आप देखें बहुत से लोग जो कभी इमेजिन भी नहीं करते थे कि वो चल पाएंगे, रोबोटिक उनको सपोर्ट मिल जाती है। हमारे डिफरेंटली एबल्ड भाई बहनों के लिए टेक्नोलॉजी ने बहुत प्लसेस लेके आई है। लेकिन आपने क्या अपने एक्सपीरियंस में, अपनी प्रैक्टिस में देखा है सरवर जी, किस किस्म के क्या टेक्नोलॉजी के हमारी ओल्डर जनरेशन के लिए फवायद हैं या नुकसानात हैं? आई थिंक सो कि उनके लिए ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि वो अगर बच्चे अब्रॉड में हैं तो वो पिक्चर्स देख रहे हैं, वो देख रहे हैं बच्चों की बर्थडेज हैं, वो विश कर रहे हैं, वो खुश हो जाते हैं, एंड व्हेन दे आर यूजिंग फॉर अ शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम तो ये चीज़ उनको खुश करती है। और अगर उनके इंटरेस्ट हैं पॉलिटिक्स के, रिलीजन के हैं, मैंने खुद देखा है कुछ आंटीज जो हैं वो सारे रिलीजियस कोट्स जो हैं, पिक्चर्स हैं, फोरम कम्युनिटीज ज्वाइन करती हैं, ब्लॉग्स विजिट करते हैं लोग, आर्टिकल्स शेयर करते हैं, तो इन दिस वे दे फील गुड और उनका एक अच्छा एक रिक्रिएशनल एक्टिविटी के तौर पे ये टाइम स्पेंड हो जाता है। तो बट अगेन जो एक फिजिकल टच का जो है, एक जो गैदरिंग्स हैं, एक बच्चों का टाइम स्पेंड करना विद द पेरेंट्स है, उस चीज को तो आप निगेट नहीं कर सकते। और एक ये भी चीज मैंने बहुत देखी है कि ये जो ऑनलाइन आप थ्रू एक्सेस ये जो स्काइप और जो डिफरेंट डिवाइसेस उनके थ्रू आप जो फेस टाइम वगैरह इस किस्म की चीजें होती हैं, के थ्रू आप जो अक्रॉस द वर्ल्ड एक्चुअली किसी से भी बात कर सकते हैं। तो अक्सर बड़ों की ये ख्वाहिश होती है कि हमारे साथ कॉन्स्टेंटली हमारे बच्चे ऑनलाइन लें। अब नौकरी भी करनी है, रोजी रोटी भी कमानी है, तो थोड़ा सा पेरेंट्स को अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि उससे बहुत ज्यादा अवेलेबल और प्रेजेंट बच्चों को होना चाहिए। तो टेक्नोलॉजी ने अगर जिंदगी आसान की, और पता है सबसे ज्यादा दुखता माँ बाप का दिल तब है जब सारी फैसिलिटीज होने के बावजूद बच्चा फिर भी अनअवेलेबल हो जाता है। अब सारी चीजें डाउनलोड कर दी और कहा जी अम्मी जी जब ਤੁਹਾਡਾ दिल चाहे मैं, अब एक सेकंड आपने बस मैसेज कीजिएगा ऑनलाइन, 2-4 दिन गुजर गए। अब पहले आपने अम्मी जी को लारा लगाया और उसके बाद आप गायब हो गए। चलिए किचन की तरफ जरा जल्दी से नजर डालते हैं। कुछ कड़वी कुछ मीठी बातें हो रही हैं, आप कुछ मीठा मीठा दिखा दें। हलवे तो मेरे डैडी हैं, और जो आपने बात की है ना, मेरे साथ, मेरी पेरेंट्स के साथ भी ऐसे ही होता है। मेरे फादर तो बहुत पॉजिटिवली लेते हैं जो टेक्नोलॉजी को है, ये सब वो बड़े खुश होते हैं। वो अच्छा ये सॉफ्टवेयर ऐसे इस्तेमाल करना है, अच्छा मैं पिक्चर्स देख सकता हूँ, वीडियो कॉल्स कर सकता हूँ। लेकिन होता वही आप वाली बात कि शिकायत जो बच्चे बाहर होते हैं उनको देता है, अम्मी को पता नहीं चला, अब्बू को पता नहीं चला, अभी रात के 2 बज रहे अब्बू ने फोन कर दिया। तो ये इस तरह के प्रॉब्लम्स हो जाते हैं काफी ज्यादा। लेकिन वही बात है कि पेरेंट्स को फिर मैनेज करके देना पड़ता है, उन्हें क्लॉक्स करके दें, उनको ऐसे सॉफ्टवेयर करके दें कि वो मोटिवेट होंगे, वो वॉक करने जाएं और एंड ऑल दैट। वैसे ये बात जरूर है, अलार्म लगा देना चाहिए हर चीज का मब्बा के। मैं रिमाइंडर लगा देती हूँ, स्पेशली जो उनका होता है ना हॉस्पिटल जाने का दिन, उसका रिमाइंडर लगा होता है उनका, वो उन्हें याद रहता है वो अच्छा अलार्म। फिर वो कहते हैं ये बंद कर दो, मैं कल भी नहीं गया था, ये अभी तक बज रहा है और ये अभी तक मुझे ताने मार रहे हैं। थैंक यू सो मच अमर, एक्चुअली वेल सेड। एंड अब क्योंकि हमने अपनी बात को कंक्लूड करने की तरफ आना है, तो आप व्हाट वुड यू लाइक टू से इन क्लोजिंग? अल्टीमेटली हमारी इस गुफ्तगू से आपने क्या महसूस किया? जदीद टेक्नोलॉजी येस और नो एंड व्हाई? क्विकली, एक तो है अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले कहा था, दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। तो वो ये मसला ग्लोबल है और हमेशा से है। तो आपने सिर्फ एक चीज़ का ख्याल रखना है कि पेरेंट्स के साथ अवेलेबल रहें टेक्नोलॉजी के साथ साथ, वरना वो भी उदास होंगे और आप भी आउट हो जाएंगे। बिल्कुल सही। और अगर टेक्नोलॉजिकली देखा जाए तो क्या आपकी नज़र में अगर आप अपने बच्चों को देखें, लाइक इफ यू थिंक टुवर्ड्स द फ्यूचर जनरेशन, जी किस स्टेज पे आप अलाउ करेंगे एक्सेस टेक्नोलॉजी का? देखिए हर किस्म की टेक्नोलॉजी मैं बिल्कुल आई अंडरस्टैंड, आप इसको रोक नहीं सकते।
बड़ी एक सादा सी और अंडरस्टैंडेबल बात है। मैं अगर रोकूंगा ना तो शायद 1-2 साल में वो बाहर जाके ये चीजें एक्सेस करना शुरू कर देंगे। आप कभी भी एनर्जी को रोक नहीं सकते, आप उसको डाइवर्ट कर सकते हैं। तो आप उनको गाइड करेंगे कि क्या ठीक है और क्या गलत है। बात बेसिक्स पे आती है जुगन, कि अगर आप बच्चों के साथ सच बोलते हैं ना तो बच्चे आपके साथ सच बोलेंगे। उस सच में जो ट्रस्ट डेवलप होगा, आप उनको कन्विंस कर सकेंगे कि कब टेक्नोलॉजी अच्छी है और कहां पे बुरी है। तो आप उनके साथ ये कांटेक्ट, जब आप रिलेशनशिप डेवलप कर लेंगे पेरेंट्स के साथ भी और बच्चों के साथ भी, तो फिर टेक्नोलॉजी आपके साथ खराबियां नहीं करेगी, अच्छाइयां करेगी। एंड डोंट फॉरगेट व्यूअर्स, बहुत सी किस्म की टेक्नोलॉजी जो है उस पर एक्सेस आप लिमिट कर सकते हैं। घर में अगर आपके पास, अब मैं मेरे घर में ट्रेडमिल, इलेक्ट्रिकल ट्रेनर, ये कुछ चीजें मैंने रखी हुई हैं, उनको मैं जब भी यूज करने लगती, एक तो मेरे बेटे को पता था कि इन चीजों को नहीं टच करना, और अगर उनको करना भी है और अगर उसका जी चाह रहा है उनको यूज करने का या उसके ऊपर चढ़ने का, तो मैं हमेशा कहती थी कि हम जो अगर आपने करना है तो आप तब करेंगे जब मामा घर पे होंगी, मामा सामने होंगी, और अदरवाइज वो रूम में लॉक रखती थी। अब आपने चीज भी खुली छोड़ी हुई है, बच्चा भी क्यूरियस है, आप उसको टाइम भी नहीं दे रहे। क्वालिटी टाइम जब देंगे, मुझे एक बात बताएं, माँ के साथ लाडियां करना और गप्पे लगाने की बनिस्बत एक गैजेट के साथ खेलना, खुद आप लोग मुझे बताएं कि बच्चा क्या प्रेफर करेगा। ऑब्वियसली मदर के साथ टाइम, और जब उसको उस बात की आदत होगी तो नो डाउट जब आप उसे रिक्वेस्ट भी करेंगे कि बेटा थोड़ी देर फोन छोड़ दो, 18, 19, 20 साल की उम्र पे वो रिस्पेक्ट करेगा। इवन ये भी है, फिनलैंड का जो एजुकेशनल सिस्टम है दुनिया में बेहतरीन समझा जाता है। उनकी रिसर्च ये है कि वो कहते हैं कि बच्चा इंटेलिजेंट कब होता है, टेक्नोलॉजी से नहीं होता, चीजें देख के नहीं होता, वो पेरेंट्स के साथ बात करके इंटेलिजेंट बनता है। तो आपकी इमोशनल क्वोशंट होती है वर्सेस जस्ट योर IQ। तो टेक्नोलॉजी में भी आप उनके साथ निगोशिएट, डिस्कशन करते रहेंगे तो उसको अंडरस्टैंड करेंगे, यूज कर सकेंगे। आप क्या कहेंगे? टेक्नोलॉजी से फायदा तो हमें बहुत है, लेकिन नेगेटिव अगर यूज अच्छा किया जाए ना तो काफी बेटर रहेगा। अगर हम नेगेटिव में जाते हैं, हम बाहर ग्राउंड्स में जाने के बजाय बच्चे घर में ही लगे हुए हैं, PSP पे लगे हुए हैं, उसके बाद गेम्स में लगे रहते हैं, उसमें आप ये चीज देखें कि बच्चे इंडोर ही रह रहा है, आउटडोर गेम के लिए जा नहीं रहा। जब वो ग्राउंड में जाएगा और हेल्थी माइंड होगा, उसे एयर फ्रेश मिलेगी, उसमें ग्राउंड में रनिंग करेगा, खेलेगा, अब वो बच्चे अब उसी में एंड्रॉयड मोबाइल में गेम्स में लगे हुए हैं, उन्हें ऐप्स मिले हुए हैं, उसमें बैठे लगे रहते हैं, बाहर जाते ही नहीं है। उस वजह से उनका माइंड जो है वो एक जगह स्टेबल रह जाता है। उसके बाद उनकी हेडेक सर बहुत है उनके सर की, वो आके कहते हैं कि विटामिन डी की डिफिशिएंसी, हाफ द टाइम आजकल फिजिकल ट्रेनर जो आपके होते हैं कि जरा जी अपना विटामिन डी का टेस्ट करा के हैं, पता चलता है कि विटामिन डी बहुत लो है। मगर पाकिस्तान में तो बड़ी धूप है, धूप तो है, लेकिन अगर धूप की शक्ल ही नहीं बच्चे ने देखी 6 साल से, तो वो बिल्कुल सही। एंड क्लोजिंग में आप क्या कहेंगे सब? जी, मैं बस एक पॉइंट का ख्याल रखें कि मॉडरेशन जो है सबसे बेस्ट होती है। मैं आना रही। जी बिल्कुल, आप बच्चे को बताएं, आप उसको एक्सपोजर दें, लेकिन उसके अगेंस्ट रूल्स होने चाहिए। वाईफाई किस टाइम तक होना चाहिए, उसके बाद व्हेन दे गो टू बेड दे शुड नॉट हैव अ मोबाइल। तो इस पे बच्चों को रैशनलाइज करें कि क्यों नहीं होना चाहिए, किस तरह से, और अपने रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग बनाएं। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। वंडरफुली सेड। टू मच ऑफ एनीथिंग इज गुड फॉर नथिंग। बहुत ज्यादा किसी भी चीज को इस्तेमाल करेंगे व्यूअर्स तो उसके नेगेटिव असरात होंगे, पॉजिटिव नहीं। लेकिन जो पॉजिटिव असरात हैं हम उनको इग्नोर नहीं कर सकते। जदीद टेक्नोलॉजी हमारे लिए बड़ी पॉजिटिव चीज है, चाहे वो IT में एडवांसमेंट हो, चाहे वो फिजिकल गैजेट्स के अंदर हो, लेकिन बैलेंस के साथ, ताकि वो आपकी जिंदगी में नेगेटिव असरात ना लाए। क्योंकि जिसने भी आज तक जदीद टेक्नोलॉजी बनाई है वो पॉजिटिव सोच के ही बनाई है, हम उसको खराब करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे एंड थैंक यू सो मच टू यू हुमा। हम अब जाएंगे एक छुट्टी की तरफ, यानी कि कल सुबह आपसे मुलाकात होगी। आपने अपना ख्याल रखना है, अपने से ज्यादा दूसरों का। आज ही टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा लिमिट करें ताकि ह्यूमन कांटेक्ट अम्मा अपने बच्चे को जब भी मारे वो ज्यादा बेहतर है, रादर देन वो उसको एक फोन पकड़ा दे कि बेटा इससे खेलो। पाकिस्तान जिंदाबाद।